شان وکرا دن مدينة سال چن چڑیا بہار آئی دمتن سجی زمین کی انجمن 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 بہار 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 آئی دمتن سجی زمین کی انجمن پون چلی سمن سنن بجے وہ دم دھدم دھدم پون چلی سمن سنن بجے وہ دم دھدم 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 چمن چمن کلی کلی چمن چمن کلی کلی سبا پکارتی چلی چن چڑیا وقت کا کھل کھل کے کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی جناب آمنہ سنتی تھی یہ آواز آتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے چن چڑیا السلام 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 شاہ مدینہ زینت عرش مولا زینت عرش مولا ربی حب لی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے حق نے فرمایا کہ بخشا مومنوں پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود ہر فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ والسلام بت شکن آیا یہ کہہ کے سر کے بل بت گر پڑے پھر چھوب کر کہتا تھا کعبہ کی طرف کی طرف کی طرف
او جس کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہو ذرا غور تو کرو حضور کی آمد پر وہ کر کیا رہا تھا ہمارا کعبہ بھی میلا دیا ہے ساڈا کعبہ بھی میلا دیا ہے کعبہ بھی جھوم رہا تھا جھوم کر کہتا تھا کعبہ چن چڑھے جبکہ سرکار تشریف لانے لگے حور و غنیمہ بھی خوشیاں منانے لگے ہر طرف روشنی چھا گئی مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے دونوں عالم کے رسول حلیمہ تیری گود میں آ گئے رب کے آخری رسول چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا تو جھک گئے تارے اور چاند شرما گیا اور آمنہ دیکھ کر مسکرانے لگی حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی اور آمنہ بی بی سب سے یہ کہنے لگی دعا ہو گئی قبول دعا ہو گئی قبول دعا ہو گئی پھر شادیاں خوشی کے بجائے گئے شادیاں خوشی کے بجائے گئے شادی کے نم سب کو سنائے گئے ہر طرف شور سن لے ادا ہو گیا آج پیدا بی بی خدا ہو گیا تو جبریل میں دیئے اعلان کیا چل چڑھے چن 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 چن